علامہ مولانا سعید احمد رجپوری جو ان کے والد صاحب ہیں وہ بہت اچھے شاعر ہیں بہت نیک آدمی اچھے عالم ہیں ان کا لکھا ہوا کلام ہاں مجھے یاد آ گیا پڑھ دوں میں تم لوگ سب سنو گے سرکار کی آمد پہ انشاءاللہ بولو انشاءاللہ آواز مت دیکھیو آج مجھے دیکھیو اور اپنی لائٹنگ روشنی انشاءاللہ جیسے یہ چمک رہی نا ایسے ہماری آپ کی قسمت بھی چمکے گی انشاءاللہ آمد سرکار پر سرکار کے برتھ ڈے پر ٹھیک ہے کوئی برتھ ڈے جس کو بولنا ہے یہ ہمارے سعید بھائی ماس نے لکھے انہیں اتنی ٹھنڈ لگ رہی چادر اوڑے ہوئے تو اللہ برکت دے امیر احمد بھی آئے ہوئے اب میں بہت سارے چہرے جاننے لگا ہوں نا میں آمد سرکار پر یہ روشنی اچھی لگی بولو لگی نہیں لگی سب میرے ساتھ میں کہیں گے اللہ برکت دے سب میرے ساتھ میں کہیں گے انشاءاللہ یہ کہنا روشنی اچھی لگی پتہ نہیں تم مجھے اچھا سمجھ رہے ہو میں تو گناہ گار ہوں دعا کرو اللہ مجھے اچھا کر دے آپ لوگوں میں کون ایسا ہو ان بزرگوں میں کون لیا بیٹا کرسی آگے لیا ہم اور آپ ہی ہیں اب گھر والے ہی ہیں سوا جاؤ سمجھے آمد سرکار پر یہ روشنی اچھی لگی آمد سرکار پر اور جملہ مانے تمام اور جملہ بزموں سے ہمیں بزم نبی اچھی لگی اور جملہ بزموں سے ہمیں بزم نبی اچھی لگی جسے بھی اچھی لگی وہی کہے گا جملہ بزموں سے ہمیں بزم نبی اچھی لگی اب سرکار کی پیدائش پر شعر پڑھ رہا ہوں اجازت ہے نا ویسے تو ہر ایک لمحہ خوب اچھا ہے مگر ویسے تو ہر ایک لمحہ خوب اچھا ہے مگر ویسے تو ہر ایک لمحہ خوب اچھا ہے مگر اچھا
اچھی لگی آئے تھے جس وقت آقا وہ گھڑی اچھی لگی اور جملہ بزموں سے ہمیں بزم نبی اچھی لگی آقا